बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आँखों सुनते कानों को राबी का सलाम। उम्मीद है कि मेरे सारे व्यूवर्स जो हैं वो बिल्कुल खैरियत से होंगे और बहुत सारों ने ड्राइविंग टेस्ट पास भी कर लिया होगा और कुछ नए आने वाले जो हैं वो अभी तैयारी कर रहे होंगे और कुछ ऐसे भी होंगे जो बिज़ी होंगे जिन्होंने अभी तक टेस्ट नहीं दिया होगा। तो जुड़े रहें ताकि आपको टेस्ट के बारे में नई नई इन्फॉर्मेशन भी मिलती रहे और आप लोग नए नए क्वेश्चन आंसर जो हैं उनको सुनते भी रहें, देखते भी रहें और समझते भी रहें ताकि आप एक एक्सपर्ट ड्राइवर बन सकें, जिसकी वजह से हमारे जो रोड एक्सीडेंट्स हैं वो कम भी होंगे और हमारी हिफाजत भी होती रहेगी। तो जनाब ये सिर्फ एक साइन टेस्ट ही नहीं है बल्कि ये हमारे जो ड्राइवर्स हैं उनको एक्सपर्ट बनाने के लिए भी है। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। जी जनाब, देखते हैं आज के सवाल कौन कौन से सवालात हैं और क्या क्या इनके जवाबात हैं। सवाल है, अगर ट्रैफिक ब्लॉक है और गाड़ियां अपनी लेन में खड़ी हैं, आपने इमरजेंसी में कहीं जाना है, तो इस सूरत में आप क्या करेंगे? जी, तो ये देखें, ये एक्सपर्टीज़ है ना, यानी कि ये हमारी एक्सपर्ट होंगे तो हम एक्शन क्विक लेंगे ना, फिर हमें पता चलेगा कि हमने किस तरह अपने आप को बचाना है ट्रैफिक ब्लॉकेज से और कैसे अपनी मंजिल मकसूद पर पहुंचना है। इमरजेंसी भी है हमें, तो इन सारे हालात को देखते हुए हमने अपनी सारे जो हैं प्रिकॉशनरी मेजर्स जो हैं उनको भी अपने माइंड में रखना है और ट्रैफिक रूल रेगुलेशंस को भी, क्योंकि ट्रैफिक रूल्स रेगुलेशंस को अगर हम वायलेट करेंगे तो हमारा चालान भी हो जाता है। तो देखते हैं अपने हिंट्स कौन कौन से हैं। जी इनके हिंट्स, एक है जी, हॉर्न बजाकर रास्ता बनाने की कोशिश करेंगे, गाड़ी को इस लेन में ले जाने की कोशिश करेंगे जहां ट्रैफिक का दबाव कम हो, रास्ता खुलने का इंतज़ार करेंगे। जी, तो ये तीन ऑप्शंस हैं, इन तीनों को आपने बड़े ध्यान से पढ़ना है। आज के क्वेश्चन थोड़े लंबे लंबे हैं, अगर आपको पेपर में भी ऐसे आ गए तो आप तो पढ़ने में ही टाइम गुजार देंगे, क्योंकि 120 सेकंड का टेस्ट है। 2 मिनट में आपने टेस्ट पास करना होता है, 10 सवाल होते हैं और उनके जवाब भी देने होते हैं। तो इसलिए आप लोग जो हैं इनको अपने माइंड में रखा करें और फटाफट उनको पढ़ लिया करें और जवाब दिया करें। तो जनाब ये रहा हमारा जवाब, रास्ता खुलने का इंतज़ार करेंगे। ओब्वियसली जब ट्रैफिक ब्लॉक है, रास्ता नहीं है, सारी गाड़ियाँ अपनी लेन में खड़ी हैं, तो आप किसी तरह से भी हॉर्न बजा के भी आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। आप अपनी गाड़ी को आगे पीछे तो कर ही नहीं सकेंगे क्योंकि ट्रैफिक ब्लॉक है। तो इसलिए हमारे पास एक ही ऑप्शन बचता है और वो ये है कि रास्ता जब तक खुलेगा नहीं उस वक़्त तक हम अपनी मंजिल पर नहीं पहुंच सकते और उस वक़्त तक हम ड्राइविंग भी नहीं कर सकते। इसलिए हमें पेशेंस का जो है वो मुज़ाहरा करना है और अपनी ट्रैफिक की ब्लॉकेज को ख़त्म होने का इंतज़ार भी करना है। उसके बाद हमने अपनी मंजिल पे जाना है। जनाब अगला सवाल है, अगर ट्रैफिक इशारे पर येलो लाइट जल रही हो और बुझ रही हो, एट अ टाइम जल बुझ रही हो और वहाँ ट्रैफिक कांस्टेबल मौजूद ना हो, ट्रैफिक का कोई नुमाइंदा वहाँ पे ना हो, तो हमें क्या करना चाहिए? जी जनाब, ये सवाल भी बड़ा अक्सर जो है ना हमारे रास्ते में आता रहता है। ये सारा मंज़र जो है, यानी कि येलो लाइट जल रही होती है और बुझ रही होती है। तो लाइट्स के बारे में भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, येलो, ब्लू, ग्रीन क्या इंडिकेट करती है। तो आप लोगों ने अगर इन लाइट्स के बारे में नहीं पता तो आप चैनल में जाके देख सकेंगे। अभी हम देखते हैं अपने हिंट्स। 40 किलोमीटर की रफ़्तार से गुज़र जाएंगे, या फिर गाड़ी को रोक देंगे और ग्रीन लाइट के जलने का इंतज़ार करेंगे, या फिर दाएं बाएं देखकर मुनासिब रफ्तार से गुजर जाएंगे। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो आपको येलो लाइट के बारे में पता होना चाहिए कि ये इंडिकेट क्या करती है। येलो लाइट जब भी जलती है जब आपने या तो जाना रेडी टू गो एंड रेडी टू स्टॉप, यानी कि आपने जाने की तैयारी करनी है तब भी जलती है और जब आपने रुकना होता है तब भी ये जलती है। तो ये दोनों यानी कि आपको थोड़ा सा वक्फा देने के लिए होती है ताकि आप लोग रेडी हो सकें, स्टॉप होने के लिए भी और गो होने के लिए भी। तो जनाब ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिग्नल जंप करने पे भी फ़ाइन भी हो सकता है और किसी की जान भी जा सकती है, इसलिए आपने इस चीज़ का बड़ा ध्यान रखना है और कमेंट सेक्शन में आंसर भी देना है और हमारा जवाब हाजिर भी है। दाएं बाएं देखकर और मुनासिब रफ्तार से आपने वहाँ से गुजर जाना है, यानी कि अगर येलो लाइट जल रही है और बुझ रही है, स्टैटिक नहीं है, तो आपने जो है आराम से दाएं बाएं देखना है, अपनी तसल्ली करनी है कि किसी को हमारी वजह से नुकसान तो नहीं हो सकता। और अगर बिल्कुल दोनों तरफ से दाएं और बाएं से ट्रैफिक नहीं आ रही तो आप आराम से मुनासिब जो स्पीड होती है उसको फॉलो करते हुए आप अपनी गाड़ी को गुजार के ले जाएं, कोई मसला नहीं होगा। तो ये था हमारा इस सवाल का जवाब।
اگلا سوال ہے ہمارا، اگر کوئی دوسرا ڈرائیور آپ کے راستے کا حق سلب کرنے کی کوشش کرے اور آپ کو اوورٹیک نہ کرنے دے تو اس صورت میں آپ کیا کریں گے؟ جی، اوورٹیکنگ جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس کے رولز ریگولیشنز بھی میں نے انٹرویو کروایا ہوا ہے اپنے چینل میں، اور رابی رائٹ پہ میں جا کے آپ یہ جو ہے اوورٹیکنگ اس کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھنا چاہتے ہیں تو سمجھ سکیں گے. تو ابھی دیکھتے ہیں ہم اپنے ہنٹس کیا ہیں. ہنٹس جی، دوسرے ڈرائیور کو احساس دلانے کے لیے ہارن کا استعمال کریں گے. دوسرے ڈرائیور کی اس حرکت کو آپ اگنور کریں گے. اور تھرڈ نمبر پہ ہے 1 اور 2 دونوں نہیں. یہ دیکھیں جی، اوورٹیکنگ کے لیے جو رولز ہیں ان کو تو آپ نے فالو کرنا ہی کرنا ہے، لیکن اگر آپ کو کوئی اوورٹیک نہیں کرنے نہیں دے رہا، یعنی کہ اگر آپ کو کوئی اوورٹیک نہیں کرنے دے رہا، آگے والی گاڑی آپ کو راستہ نہیں دے رہی، تو آپ نے اس صورت میں کیا کرنا ہے. ہمارے پاس ہنٹس بھی ہیں، ہم نے دیکھے ہیں، اور آپ بھی کمنٹ سیکشن میں مجھے دیں گے، کیونکہ اوورٹیکنگ تو مسٹ ہے نا. یہ سب کو اس کے رولز ریگولیشن آتے ہوں گے، تو آپ نے مجھے کمنٹ سیکشن میں بھی بتانا ہے اور میں نے بھی بتانا ہے. تو دیکھتے ہیں جواب کیا ہے. دوسرے ڈرائیور کی اس حرکت کو نظر انداز کریں، یعنی کہ اوورٹیکنگ اگر وہ نہیں کرنے دے رہا تو ہو سکتا ہے وہ بھی ایمرجنسی میں ہو، وہ بھی جلدی میں ہو، وہ بھی تیزی میں ہو، تو سم ٹائمز لوگ جو ہیں وہ راستہ نہیں بھی دیتے. حالانکہ رولز ریگولیشنز کو فالو کرتے ہوئے آپ کو چاہیے کہ آپ دوسروں کو بھی موقع دیں آگے آنے کا، اور یہ کرنا چاہیے. اس طرح سے ایک تو آپ ایک ہی راستے میں نہیں چلتے رہتے، آپ کی چینج آتا رہتا ہے آپ کی ڈرائیونگ میں نا، آپ کی اٹینشن جو ہے وہ الرٹ رہتی ہے، آپ الرٹ رہتے ہو. تو اٹینشن ڈائیورٹ نہیں کرنی ہوتی ہے، آپ نے اپنے آپ کو الرٹ رکھنا ہوتا ہے. اس لیے آپ نے ٹریفک رولز ریگولیشنز کو ہے اس کو فالو بھی کرنا ہے، اور دوسروں کو ان کا راستے کا حق دینا چاہیے. تو جناب اگلا سوال ہے، اگر ٹریفک آہستہ چل رہی ہو یا ٹریفک رکی ہوئی ہو تو موٹر سائیکل سواروں کو کیا کرنا چاہیے؟ جی، بائک رائڈرز تو اللہ تعالیٰ معافی کرے، بہت ہی ڈینجرس قسم کی بائک رائڈنگ کرتے ہیں. ان کو بھی چاہیے کہ رولز ریگولیشنز کو اچھے طریقے سے فالو کریں، کیونکہ یہ ایک بڑا ڈینجرس قسم کی سواری ہے، اور یہ بہت سارے ایکسیڈنٹس کا باعث بھی بنتی ہے. زیادہ تر ایکسیڈنٹس جو ہوتے ہیں نا وہ بائک رائڈرز کی وجہ سے ہوتے ہیں. تو بائک رائڈنگ جو ہے اس کو کرنے کے لیے بڑی احتیاط کی بھی ضرورت ہوتی ہے، اور رول ریگولیشنز جو ہیں ان کا پتہ ہونا بھی بہت زیادہ ضروری ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ینگسٹرز جو ہیں وہ بائک فٹافٹ لے لیتے ہیں اور پھر اس کے ساتھ جو تباہی مچاتے ہیں نا، اللہ معاف کرے. جی، ہمارے ہنٹس ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں. فٹ پاتھ پر موٹر سائیکل چلانے کا حق رکھتا ہے. جی، بائک رائڈر جو ہے وہ فٹ پاتھ پہ چلا سکتا ہے. سڑک کے درمیان یا دائیں لین جہاں ٹریفک کا دباؤ کم وہاں موٹر سائیکل چلا سکتا ہے. 1 اور 2 دونوں نہیں، یہ 3 ہنٹس تھے. ان کا آپ آنسر بھی دیں گے اور میں بھی دوں گی آپ کو. تو دیکھتے ہیں جواب. 1 اور 2 دونوں نہیں، یعنی کہ وہ فٹ پاتھ پہ جتنی مرضی ٹریفک بلاک ہو یا جتنا مرضی راستہ آپ کے پاس نہیں ہے، لیکن آپ نے اپنی باری کا ہی انتظار کرنا ہے. آپ نے فٹ پاتھ پہ بھی نہیں چلانا، اور جہاں دباؤ کام ہو وہاں بھی گھسنے کی کوشش نہیں کرنی. تو آپ نے لائن لین جو ہے اس ڈسپلن کو فالو کرنا ہے. بیسیکلی یہ کوسٹن جو ہے لائن لین کے بارے میں انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ آپ نے اپنی لائن لین کی جو پابندی ہے وہ ضرور کرنی ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے، ٹریفک سائن کتنی قسم کے ہوتے ہیں؟ یہ ٹریفک سائن ہی میں نے بڑے پڑھائے ہیں آپ لوگوں کو، اور بڑے اچھے طریقے سے آپ کو آ بھی گئے ہوں گے، بڑے کمنٹس اچھے بھی آتے رہے ہیں. اور جن لوگوں کو ان کے بارے میں کچھ پتہ نہیں تھا وہ اپنے کوسچن بھی مجھے سینڈ کرتے رہے ہیں، اور میں ان کو ہیلپ کرتی رہی ہوں. اسی طرح آپ بھی اگر آپ کو بھی کچھ سمجھ نہیں آتا تو آپ مجھے کمنٹ کرتے رہا کریں، تاکہ میں آپ لوگوں کی ہیلپ کرتی رہوں، آپ لوگوں کو اچھا ڈرائیور بنا سکوں، اور آپ لوگوں کا ڈرائیونگ ٹیسٹ بھی پاس کروا سکوں. تو جناب دیکھتے ہیں ہمارے ہنٹس کیا ہیں. تو جی، 6 ہوتے ہیں سائن بورڈز، 3 ہوتے ہیں یا 4 ہوتے ہیں؟ ہاں جی، کتنی کیٹیگری کے ہوتے ہیں؟ یعنی کہ سائنس جو ہوتے ہیں نا، سائن بورڈز، وہ کتنی قسم کے ہوتے ہیں؟ میں نے یہ کوسچنز بھی آتے رہے ہیں کہ احتیاطی اشارے کون سے ہوتے ہیں، ان کی کون سی شکل ہوتی ہے، معلوماتی اشارے کیا ہوتے ہیں، اور یہ سارے انفارمیٹری، کمپلسری، یہ سارے سائن بورڈز جو ہیں میں آپ کو بتاتی رہتی ہوں اور سوالوں میں بھی آتے رہتے ہیں. جی، تو جواب ہے ہمارا ٹریفک سائن 3 قسم کے ہوتے ہیں. انفارمیٹری، مینڈیٹری، اور جو ہیلپ فل ہوتے ہیں، جو گائیڈ کرتے ہیں، وہ 3 قسم کے ہوتے ہیں.
تو آپ نے ان تینوں جو سائن بورڈ سگنلز ہیں ان کے بارے میں اگر کوئی انفارمیشن چاہیے ہو تو مجھے کمنٹ کیجیے گا، وہ بھی میں بتاتی رہوں گی. اور آپ امید ہے کہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگتی ہوگی، نئی نئی انفارمیشن آپ لرن کرتے ہوئیں گے اور دوسروں کو شیئر بھی کرتے ہوئیں گے. اسی طرح جو نئے آنے والے ہیں چینل پہ وہ چینل کو سبسکرائب کر لیا کریں تاکہ ان کو انفارمیشن ملتی رہے، گائیڈ لائن ملتی رہے، اور ڈرائیونگ ٹیسٹ میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں یا پھر جو کوسچن آنسر ہوتے ہیں وہ میں آپ لوگوں کو شیئر کرتی رہوں گی. آپ بھی اپنے جاننے والوں کو شیئر کرتے رہیں تاکہ ان کی ہیلپ بھی ہوتی رہے، وہ اچھے ڈرائیور بھی بن سکیں. تو امید ہے آپ سب لوگ جو ہیں یہ سارے کام کرتے رہیں گے اور میرے ساتھ جڑے رہیں گے. اور اگر آپ کو کچھ سمجھ نہیں آئے گی تو آپ مجھے کمنٹ کریں گے تاکہ میں آپ لوگوں کو ہر طرح سے ہیلپ آؤٹ کرتی رہوں. اور ہم لوگ جو ہیں اسی طرح نئی نئی اچھی اچھی ویڈیوز بناتے رہیں گے تاکہ ہمارے جتنے بھی پرابلمز ہیں، ایمبیگوٹیز ہیں ڈرائیونگ ٹیسٹ کے حوالے سے اور ہماری ڈرائیور ایکسپرٹیز میں جو پرابلمز ہیں وہ ساری اسی طرح ہماری سالو ہوتی رہتی ہیں. اور ہم لوگ جو ہیں یہ بہت سارے ایسے کوسچنس کرتے رہتے ہیں. اللہ حافظ، بائے.